بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم. کیٹیز کچن میں آج میں آپ کے ساتھ کافی فلیورڈ اٹیلین ڈیزرٹ تیرامیسو کی ریسیپی شیئر کر رہی ہوں. تیرامیسو جس کا مطلب ہے پک می اپ, اس کا یہ نام اس کے ٹیسٹ کی وجہ سے رکھا گیا ہے. اس کو آپ مختلف ورائٹیز میں بنا سکتے ہیں اور ان کے فلیورز بھی آپ چینج کر سکتے ہیں. میں نے اس ریسیپی میں تیرامیسو کو اس کے اوریجنل ٹیسٹ کے مطابق بنایا ہے. تو چلیں دیکھتے ہیں کہ تیرامیسو بنانے کے لیے ہمیں کن اشیاء کی ضرورت ہے. چار انڈے کی زردیاں ڈالیں ایک پیالے میں, ایک کپ چینی. بیٹر سے آپ چینی کو اس میں اچھی طرح سے ملا دیجیے. چار منٹ کا ٹائم دیا ہے, اب میں اس کو ڈبل بوائلر پر پکاؤں گی. ایک پتیلی میں تھوڑا سا پانی ڈال لیجیے اور اس کو اس کے اوپر رکھیں. دو ٹیبل اسپون اس میں دودھ ڈالیں. سات سے آٹھ منٹ تک بیٹر کے ساتھ جب آپ بیٹ کر لیں, اور ڈبل بوائلر پر ہی آپ نے اس کو سپیچولا کے ساتھ مزید سات سے آٹھ منٹ کا ٹائم دینا ہے. مسلسل ہلاتے رہیں تاکہ چینی ساری مکس ہو جائے. یہ جو ڈبل بوائلر پر اس طرح سے زردی کو, چینی کو اور دودھ کو پکایا جاتا ہے, تو اس طرح سے زردی کو سٹرلائز کیا جاتا ہے. تیرامیسو بنانے کے لیے یہ سب سے ٹرکی پارٹ ہے. اگر آپ کی یہ والی کریم صحیح بن جاتی ہے تو باقی سب سٹیپس ایزی ہیں. اب اس کو سات سے آٹھ منٹ کا ٹائم ہو چکا ہے, اب میں اس کو ڈبل بوائلر سے اتار کے ٹھنڈا کرنے کے لیے فریج میں رکھوں گی. جب یہ گرم ہو تو اس وقت آپ نے اس کو پلاسٹک ریپ سے ریپ کرنا ہے. ایسپریسو کی بجائے آپ اپنی پسند کی کوئی ڈارک کافی استعمال کر سکتے ہیں. میں میکسویل ہاؤس کی کافی استعمال کر رہی ہوں. فور ٹیبل اسپون آپ کافی کے لیجیے. دو کپ آپ بوائلنگ واٹر ڈالیں اس میں, کیٹل کا لے لیجیے. سلولی آپ اس کو پریس کر کے کافی تیار کر لیجیے. ایک پیک آپ لیڈی فنگرز کا لے لیجیے. اس کے لیے میں ڈش 8x6x2 یوز کر رہی ہوں. کافی کو آپ ایک پیالے میں نکال لیجیے اور اس کو آپ ٹھنڈا ہونے دیں. تیرامیسو میں میسکرپون چیز اور یہ والا جو مکسچر بنایا ہے ہم نے انڈے کی زردی کا, یہ استعمال کیا جاتا ہے. لیکن بعد میں اس میں اپنی پسند کے مطابق لوگوں نے ایڈیشن کیا اور اس میں انہوں نے وپ کریم بھی استعمال کرنی شروع کی ہے. یہ اب آپ کی اپنی چوائس ہے کہ اگر آپ استعمال کرنا چاہتے ہیں تو آپ اس کو کیجیے. اس پیسٹ کو آپ ڈائریکٹ چولہے پہ نہیں بنا سکتے ورنہ میٹھا آملیٹ بن جائے گا. اس کو ڈبل بوائلر پر اس لیے بنایا جاتا ہے تاکہ جو انڈے کی زردی ہے وہ سٹرلائزڈ ہو جائے, کیونکہ کچھ ریسیپیز میں کچا انڈا استعمال کیا جاتا ہے. تو ڈبل بوائلر پر پکانے سے اس کے دو فائدے ہیں. ایک تو اس کے ٹیسٹ میں بہت فرق آتا ہے, اور وہ جو لوگ وہم کرتے ہیں کچا انڈا نہیں پسند کرتے, تو اس صورت میں ان کو سٹرلائزڈ یوگ مل جاتی ہے. ایک پیالہ لیں اور اس میں یہ جو یوگ والی پیسٹ ہے اس کو نکال لیجیے. 1.5 کپ آپ میسکرپون چیز لیجیے اور آپ ان کو ملا لیجیے. 1 ٹیبل اسپون آپ اس میں ونیلا ایسنس ڈالیں. میں اس ریسیپی میں وپڈ کریم استعمال کر رہی ہوں, تو آپ 3/4 کپ وپڈ کریم کا لے لیجیے. اب آپ ان کو ملانے کے لیے بیٹر کا استعمال کریں. ٹو ٹیبل اسپون آپ اس میں چینی ڈالیں اور اس کو ملا لیجیے. چلیں اب اس کو اسمبل کرتے ہیں. اب آپ نے اس کو
बस इस तरह से इतना डिप करना है, ज़्यादा नहीं करना, और इसको आप उसमें लगाएं डिश में। आपने इसको ज़्यादा कॉफ़ी में डिप नहीं करना है, इनको अंदर से क्रिस्पी होना चाहिए इस तरह से। अब आपने इस तवे के ऊपर कोको पाउडर को छिड़कना है। अब दोबारा से आप बिस्किट को कॉफी में डिप कीजिए और इसके ऊपर आप लगाएं। अब आप इसको रात भर के लिए फ्रिज में रखिए। रात भर मैंने तिरामिसु को फ्रिज में रखा है। चलें अब इसकी कुछ डेकोरेशन करते हैं। तिरामिसु को अब हम टेस्ट करते हैं कैसा बना है। वीडियो देखने का बहुत शुक्रिया। अगर आपको मेरा चैनल पसंद आया है तो प्लीज़ आप सब्सक्राइब कीजिए, लाइक कीजिए, कमेंट्स कीजिए। अल्लाह हाफिज़।